अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुर्शिद अली एंड यू आर वाचिंग द मुर्शिद टीवी। हम में से हर कोई चाहता है कि ये जो 9 to 5 की मजदूरी है ना, इससे बाहर निकले। हम में से हर कोई चाहता है कि ये जो लाइफ साइकिल है जिसके अंदर हम अपना वक्त देते हैं, मेहनत करते हैं और पैसे कमाते हैं और फिर वो सारे पैसे अपनी कंफर्ट के ऊपर खर्च करके उड़ा देते हैं, हम इस कोलू के भेल की तरह इस चक्कर के अंदर से कहीं किसी सूरत निकल आए। तो आज हम आपको बताएंगे ऐसे स्टेप्स जिनको फॉलो करके आप इस लाइफ साइकिल को तोड़ सकते हैं, इस 9 to 5 से राह फरार इख्तियार कर सकते हैं। आप एक ऐसी जिंदगी गुजार सकते हैं जिसमें आपको बार बार काम नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ एक दफा काम करेंगे और वही चीज आपको लाइफ टाइम अर्निंग देगी, जिसको पैसिव अर्निंग कहते हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि इस किस्म की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, आपको सिर्फ एक ही इनकम के ऊपर इन्हिसार नहीं करना चाहिए, सिर्फ एक ही इनकम स्ट्रीम के ऊपर डिपेंडेंट होना ये तो आपके लिए समझें कि जहर कातिल की तरह है। आपकी वो इनकम कभी भी बंद हो सकती है। आपको मल्टीपल ऑफ स्ट्रीम्स ऑफ इनकम की तरफ जाना चाहिए। आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि ज्यादा तरीकों से अपनी इनकम जनरेट करें। कोई साइड हसल स्टार्ट कर लें, कोई छोटा मोटा काम स्टार्ट कर लें, कोई छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट कर लें। एटलीस्ट 7 स्ट्रीम्स ऑफ इनकम आपके पास होनी चाहिए। छोटा मोटा कोई ऑनलाइन ही करना शुरू कर दें, छोटी मोटी सेलिंग करना शुरू कर दें, उसके साथ साथ कहीं कहीं इन्वेस्ट कर दें। कोई छोटा मोटा इलाके के अंदर किसी बिजनेस के अंदर कोई वैसे साइड वर्क कर लें, कोई वैसे टास्क कर लें जो कि आप कर सकते हैं ऑनलाइन। इस तरह का फ्रीलांसिंग का कोई काम ले लें, किसी का कोई असाइनमेंट कर दें। इससे लोगों की आप हेल्प भी कर सकेंगे और उसके साथ साथ आप एक साइड इनकम भी जनरेट कर सकेंगे, जो एक एक्स्ट्रा इनकम होगी, जो आपके लिए एक्स्ट्रा सेविंग का भी काम देगी और भी बहुत सारे उसके फायदे होंगे जो कि इसी वीडियो में आपको आगे चलकर पता चलेगा। नंबर 2, अपने अखराजात को कम करने की कोशिश करें। देखें, अपने जितने ज्यादा आप खर्चे कम करेंगे उतना ही आपकी सेविंग ज्यादा होगी और जितनी ज्यादा सेविंग उतनी ज्यादा आपके पास इन्वेस्टमेंट के मौके, आपके पास आगे बढ़ने के मौके होंगे। देखिए, अपने आप को कोशिश करें बिलो योर मीन्स रखें। अपनी इनकम का 50% अपनी नीड्स के ऊपर खर्च करें। अपनी इनकम का कोशिश करें, फिर मेन इनकम का, मेन स्ट्रीम ऑफ इनकम का 50% से भी कोशिश करें कि कम ही का खर्चा होना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा आप सेविंग कर सकें, ज्यादा से ज्यादा अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक करें, अपनी इनकम को ट्रैक करें, देखें कहां कहां आप खर्चे कर रहे हैं। जो इजाफी अखराजात हैं उनको खत्म करें, अपनी जिंदगी को सादा कर लें। जितनी ज्यादा आपकी जिंदगी साफ होगी, सादा होगी, दिखावे से बची हुई होगी, उतनी ज्यादा आपके पास सेविंग होगी और उतने ही आप फाइनेंशियली स्ट्रांग होंगे। नंबर 3, देखें, जितनी ज्यादा आपकी सेविंग होगी उतनी ज्यादा आप इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे और जितनी ज्यादा आप इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे उतनी ज्यादा आप पैसिव इनकम जनरेट कर सकेंगे। देखिए, सेविंग जितनी ज्यादा होगी करियर के हवाले से उतने ज्यादा ही आप रिस्क ले सकेंगे, जो रिस्क आपको बाद में कामयाबी की तरफ लेकर जाएंगे। क्योंकि तजर्बात के साथ देखे वाले तरीके से अगर आप रिस्क लेते हैं तो ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न करने के, ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तो इन्वेस्टमेंट बहुत ही अर्ली स्टेज के अंदर शुरू कर दें। अगर आप कॉलेज स्टूडेंट है तो थोड़ी थोड़ी अपनी पॉकेट मनी सेव करने के साथ साथ आप इन्वेस्टमेंट लाजमी करें। एटलीस्ट आपकी इनकम का 30% या 20% तो लाजमी हर इंसान कर सकता है। इतनी आपने सेविंग करनी है और इन्वेस्टमेंट करनी है। इन्वेस्टमेंट के लिए आप बॉन्ड्स में कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड्स में कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म आ गए हैं जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और यहां पर आप अगर अर्ली स्टेज में है, कॉलेज स्टूडेंट है, तो आप ऐसी जगह पर इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं जहां पर हाई रिस्क है, यानी कि क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं या और भी
ایسے بانڈز وغیرہ کے اندر, ایسے ہائی رسک جو آپ کے پاس شیئرز ہیں اس کے اندر بھی آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. نمبر 4, زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنے کی کوشش کیجئے, اپنے اسکلز بڑھانے کی کوشش کیجئے, نیو اسکلز کو لرن کیجئے. خاص طور پہ یہ جو آئی ٹی ہے, یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, اس کے اندر اپنے دماغ کو زیادہ سے زیادہ لگائیے, کوڈنگ میں لگائیے. یہ آپ نے اسکل سیکھنے ہیں, اپنے آپ کو اس قدر اپ گریڈ کرنا ہے. سوشل میڈیا مارکیٹنگ, ڈیجیٹل مارکیٹنگ, ایسے کورسز آپ نے لرن کرنے ہیں, کیونکہ اگر آپ واقعی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو اس 9 to 5 کے سرکل سے نکالنا چاہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو اور زیادہ کولو کا بھیل نہیں دیکھنا چاہتے, تو لازمی ہے کہ آپ نے ایسے اسکل سیکھنے ہیں اور ان کی پریکٹس کرنی ہے تاکہ آپ کی اس میں ایکسپرٹیز ہوں, اور جتنی زیادہ ایکسپرٹیز ہوں گی اتنی جلدی آپ اس 9 to 5 کے سرکل سے باہر نکل جائیں. نمبر 5, اپنے آپ کی برانڈنگ کیجئے, اپنے آپ کو ایک برانڈ بنائیے, اپنی فالوئنگ کو بڑھائیے, اپنی آڈینس کو بلڈ کیجئے. دیکھیں یہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. آج کل صرف اور صرف آپ کو کچھ بنانا نہیں آنا چاہیے, آپ کو کوئی اسکل نہیں آنا چاہیے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس اسکل کو مارکیٹ کرنا بھی آنا چاہیے. اس کے بغیر آپ کا مارکیٹ کے اندر کوئی اسپیس, کوئی جگہ نہیں بنتی. تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورسز کیجئے, ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے کورسز کیجئے, ان سے لرن کیجئے, ان سے چیزیں سیکھیے کہ کس طریقے سے سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہوتی ہے, کس طریقے سے آپ اپنے آپ کو ایک زیادہ آڈینس کے سامنے پیش کر سکتے ہیں, آپ زیادہ سے زیادہ آڈینس کو کیسے گریب کر سکتے ہیں. ان تمام چیزوں کو آپ کو لازمی سیکھنا ہے. نمبر 6, ہر چیز میں آپ خود اچھے نہیں ہو سکتے, تو کوشش مت کیجئے کہ سارے کام آپ نہیں کرنے یا ساری چیزیں آپ اپنے اوپر تھوپ لیجئے. آؤٹ سورسنگ کر لیجئے, آٹومیشن کی طرف چلی جائیے. ہر کام آپ خود نہیں کر سکتے, تو کچھ کام یقیناً آپ کو کسی اور سے کروانے پڑیں گے اور ان کو انہی کے اوپر چھوڑ دیجئے. نہ کہ آپ جو نا ہر کام سیکھنے کے پیچھے, جیک آف آل بلڈرز بننے کے پیچھے آپ اس کام کو برباد کر دیں یا اپنا وقت ضائع کریں. یہ یاد رکھیں, کامیاب ہونے کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ ٹائم باؤنڈ ہو آپ کی کامیابی, یعنی کہ آپ ود ان ٹائم کامیاب ہو. اگر دیر پا کامیاب بھی ہو جاتے ہیں تو ایسی کامیابی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور اس سے دوسرے لوگوں کی سپورٹ بھی ہے, دوسرے لوگوں کی مدد بھی ہے. اگر ہر کام آپ خود ہی کرنا شروع کر دیں گے تو دوسرے لوگوں کی سپورٹ نہیں ہوگی. دیکھیں ٹیم ورک بنا کے چلیے, لوگوں کو اپنے ساتھ ملائیے, ایک ٹیم بنائیے. نمبر 7, نیٹ ورک بنائیے, لوگوں کو جوڑیے. دیکھیں یہ جو نیٹ ورک ہے, یہ جو ریلیشن شپ بنانا ہے, یہ آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. یہ چابی ہے نئے مواقع پیدا کرنے کی, نئے بزنسز کو لانچ کرنے کی. ہو سکتا ہے آپ کو پارٹنرشپ مل جائے, ہو سکتا ہے آپ کو اسپانسرشپ مل جائے, آپ کو ہو سکتا ہے انویسٹمنٹ مل جائے, آپ کسی کے ساتھ مل کے یا کسی اور کی بھی آپ اس قسم کے اسکلز دیکھ سکتے ہیں جس میں وہ ایکسپرٹیز رکھتا ہے اور آپ اس میں ایکسپرٹیز نہیں رکھ سکتے, آپ اس کے ساتھ کوئی وینچر کر سکتے ہیں. اس طریقے سے لوگوں کو جوڑیے. یہ جو نیٹ ورکنگ کا کام ہے, اس کے بغیر کوئی بھی بزنس چل ہی نہیں سکتا. بزنس چلتا ہے ریلیشن شپ کی بنیاد پہ, نیٹ ورکنگ کی بنیاد پہ. کوئی بھی کاروبار تنہا انسان نہیں چلاتا, اس کے پیچھے پوری ایک ٹیم ہوتی ہے, باقاعدہ ایک بنچ آف پیپل ہوتے ہیں, اس میں کافی سارے لوگوں کا نیٹ ورک ہوتا ہے, اور وہ جو سیلنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے اس میں بھی ایک سائیکل پورا چل رہا ہوتا ہے, ہر بندہ دوسرے بندے سے جڑا ہوا ہوتا ہے, اور اسی طریقے سے بزنس کامیاب بھی ہوتے ہیں. اگر آپ بھی اپنا بزنس کامیاب کرنا چاہتے ہیں یا آپ بھی اپنا کریئر کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ نیٹ ورکنگ لازمی کرنی پڑے گی, آپ کو ریلیشن شپ لازمی بلڈ کرنے پڑیں گے تاکہ آپ کے پاس بھی بہتر مواقع آ. دیکھیں اگر آپ ان 7 چیزوں پہ عمل کرتے ہیں تو آپ کنویں کے میڈک نہیں رہیں گے, آپ کنویں سے باہر نکل آئیں گے, آپ آؤٹ آف دا باکس ہو کر سوچیں گے اور آپ کو بہت سارے مواقع ملیں گے آگے بڑھنے کے. آپ ہواؤں میں اڑ سکتے ہیں, آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. صرف اور صرف ضرورت اس چیز کی ہے کہ تھوڑا سا آپ اپنے اوپر کام کریں, تھوڑی اپنی عادات کو بدلیے. اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کیجیے گا, اور اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.